عوام اعتراض کرنی ہے ایسے ترہ جوان تارک لیمبو کو بیٹھے گراؤنڈ نے اندر کہ برائے مہربانی کٹا دوست گراؤنڈ کی بار ہے واحد اسر باپ ہو رہی ہے واحد اسر بہت اچھے جی سید زبیر شاہ ترنوڑا رکھوں شاہر ہیں حق بنا جس علاقے جی پاؤں ہے اس علاقے نے جوان نہیں پاؤں پھوڑا میلے کمیاب کہاں ہی ہونے علاقے نے کی دو چار پروان ہوتا جی ہر شیر تو ہمیں اگیا سارے ہم میلے ہم بلاتا ہے سارا موڑی کرنا سے پونی خواہش ہے اگر نہیں پونی تو تاں مجھلے جواب سوا دے واحد اسر واحد اسر بمقابلہ سید زبیر شاہ ترنوڑ سید زبیر شاہ ترنوڑا نے بہت دہر ہیں جی اس تو بعد اچھا جوڑا جی آج ناک عمران مانی چک سواری با مقابلہ نائم پوکا دینا یہ آئے ہوئے دوستہ گراؤنڈ نے اندر پہنچا جی Hey!